मसीह खुदावन के बबरकत जलाली पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम इस ईमान के साथ बाइबल मुकद्दस को सुनेंगे और सीखेंगे कि हाँ, जो भी हम हवाला जो भी आयात सीखते हैं वो मेरे और आप सब के लिए क्या है, बरकत का बायस है। क्योंकि ईमान सुनने से सुनना मसीह के कलाम से। आज बाइबल मुकद्दस में से हम बातें वो सीखेंगे, वो सुनहरी बातें सीखेंगे जो हमारी रूह को बेदार करेंगे, जगाएंगे। आइए हम सीखते हैं। जब हम तिमोथेयुस का दूसरा खत पढ़ते हैं तो उसके तीसरे बाब में कुछ यूं लिखा हुआ, लेकिन तूने तलीम, चाल चलन, इरादा, ईमान, तहम्मुल, मोहब्बत, सब्र, सताए जाने और दुख उठाने में मेरी पैरवी की। पौलुस रसूल किससे कह रहा है? कह रहा है तिमोथेयुस से। तूने क्या की? मेरी मदद की। तलीम में, चाल चलन में, इरादा में, ईमान में, तहम्मुल में, मोहब्बत में, सब्र में, सताए जाने में और दुख उठाने में मेरी पैरवी की। यानी ऐसे दुखों में जो अन्ताकिया और नक्तिमिया और लुस्त्रा में दुख पड़े और दुखों में भी जो मैंने उठाए। यानी कि ये देखो कह रहा है कि मुख्तलिफ जगह के नाम ले रहा है कि इन जगहों पर मुझ पर जो दुख पड़े आपने क्या किया? मेरी मदद की, मेरी पैरवी की। मगर खुदावन ने मुझे उन सब से उठाया। लेकिन अव्वल दर्जा कह रहा है कि आपने तो मेरी मदद की, मेरी पैरवी की, लेकिन खुदावन ने मुझे क्या किया? उठाया है। मेरी मदद की, उन दुखों से क्या किया? छुड़ाया है। बल्कि जितने मसीह यीशु में दीनदारी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं वो सब सताए जाएंगे। ये देख कितनी खूबसूरत बात कह रहा है। जितने भी लोग सच्चाई के पीछे चलेंगे कि वो कहते हैं कि वो भी इसी तरह सताए जाएंगे, जिस तरह पौलुस रसूल ने कहा मेरे साथ हुआ है कि आप लोग भी सताए जाएंगे। क्योंकि सच्चाई को बहुत कम लोग जो है कि पसंद करते हैं, बहुत कम लोग उस पर अमल करते हैं, वो सब भी सताए जाएंगे। और बुरे और धोखाबाज आदमी फरेब देते और फरेब खाते हुए पकड़ते चले जाएंगे। यानी कि जो बुरे लोग हैं खुदावन उनको छोड़ेगा नहीं। जो सताते हैं, जो जुल्म करते हैं, बुराई के रास्ते पे चलते हैं, वो भी पकड़े जाएंगे। मगर तू उन बातों पर जो तूने सीखी थी और जिनका यकीन तुझे दिलाया गया था, ये जानकर कायम रह कि तूने उन्हें किन लोगों से सीखा है। लेकिन तूने जितनी बातें सीखी हैं, वो कहता है जितनी बातें तूने सीखी है ये याद रख कि तूने किससे सीखी हैं। यानी कि हमें ये याद रखना, कोई जितना भी हमें सताए, जितना भी रुलाए, जितना भी दुख पहुंचाए, पर हमें ये याद रखना है हमने किससे सीखी। हमने बाइबल मुकद्दस से जब सीखी है तो हमें मजबूत होना है, हमें यकीन रखना है कि हम जो है ना कायम रहेंगे इस पर और सताए जाएंगे। तो हमने सीखना है कि हमने क्या ये कहना है कि हमने कहाँ सीखा है? बाइबल मुकद्दस से सीखा है। हमने हटना नहीं अपने रास्ते से। और तू बचपन से उन पाक नोस्तों से वाकिफ है और जो कुछ भी तुझे कहे कि आपने जब बचपन से सीख लिया है अपने वालिदैन से, बाइबल मुकद्दस से, खुदा यीशु मसीह से कि हाँ ये कायम रहना है इस रास्ते पे, तो हमने इस रास्ते से क्या करना? हटना नहीं। और तुझे मसीह यीशु पर ईमान लाने से निजात हासिल करने के लिए दिनाई बख्श सकते हैं। कौन बख्श सकते हैं? वो नोस्ते जो तूने बचपन से सीखी हैं, वो बातें जो तूने बचपन से सीख ली हैं बाइबल मुकद्दस में। तो तुम्हें क्या करेंगे? वो निजात दिलाएंगे। क्या करेंगे? गुनाहों से निजात दिलाएंगे, इन लोगों से निजात दिलाएंगे। खुदावन हमें भी इंसाफ देगा जो ईमान के साथ चलते हैं। हर एक सहीफा जो खुदा के इल्हाम से है, तालीम और इल्ज़ाम और इस्लाह और रास्तबाजी में तरबियत करने के लिए फ़ायदा मंद भी हैं। यानी कि हर एक तालीम, इल्ज़ाम और इस्लाह, यानी कि जितनी बातें भी तरबियत करने के लिए क्या है? फ़ायदेमंद है, ताकि मर्द खुदा कामिल बने और हर एक नेक काम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। यानी कि खुदा की सच्चाई जो कामिल मुकम्मल हो जाए और हर एक नेक काम करने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। यानी कि हमें क्या करना है? कि कामिल बनना है, तैयार होना है। किन में? खुदा के हुजूर जाने के लिए, मर्द खुदा के लिए कामिल बनना है। खुदा और मसीह यीशु को जो जिंदा और मुर्दों की अदालत करेगा, गवाह करके और उसके ज़हूर और बादशाही को याद दिलाकर मैं तुझे ताकीद करता हूँ। यानी ये कह रहा है, कौन कह रहा है? पौलुस रसूल तिमोथेयुस से कह रहा है कि खुदा और यीशु मसीह को जो मुर्दों और जिंदों की अदालत करेगा, गवाह करके उसके ज़हूर और बादशाही को याद दिलाकर मैं तुझे ताकीद करता हूँ। मैं तुझे क्या कर रहा हूँ? नसीहत कर रहा हूँ कि तू कलाम की पैरवी कर, मनादी कर
کہ تو کلام کی منادی کر، وقت اور بے وقت عید کر، مستعد رہ، کیا کرے؟ مستعد رہ، ہر طرح کے تحمل اور تعلیم کے ساتھ سمجھا دے اور ملامت اور نصیحت کر۔ یعنی کہ ہمیں کیا کرنا ہے کہ ان کاموں پر چلنا ہے ہمیں، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث، کس کی کھجلی کے باعث؟ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی خواہشات کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے، یعنی کہ سچائی کو بھول جائیں گے، دوسری باتوں کو اپنے ذہنوں میں رکھیں گے، کانوں میں رکھیں گے، خداوند کی باتوں کو تو بھول ہی جائیں گے۔ ان کی کھجلی کی بات مطلب ان کی باتوں کو ذہن میں رکھ کر، ان کی باتوں کو اپنے ذہنوں میں رکھ کر بہت سے استاد بنا لیں گے، ان کو استاد بنا لیں گے جو خداوند کے احکام نہیں بتاتے، جنہوں نے اپنے حکام تھوپ رکھے ہیں خود پر بھی اور دوسروں پر بھی، وہ جو ہے نا وہ خدا کو کیا کرتے ہیں، یہ آگے پڑھتے ہیں ہم۔ ہوشیار رہ، دکھ اٹھا، بشارت کا کام انجام دے، اپنی خدمت کو پورا کر۔ یہ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کہا ہے کہ وہ لوگ جو ہے کہ بہت سے استاد بنا لیتے ہیں اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے۔ کون سے لوگ؟ جو برے راستے پر چلتے ہیں، یعنی کہ جب ہم تیسری آیت ہم نے پڑھ لی ہے تو اس میں کچھ ہم نے یوں پڑھا ہے کہ کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے۔ یعنی کہ جو لوگوں نے اپنے ہی کلام کو بنا لیا، اپنے ہی حکموں کو بنا لیا، اپنی ہی کہانیوں کو بائبل مقدس بنا لیا ہے، بائبل کی مقدس کی تعلیم تو دیتے نہیں، تو انہوں نے کیا حق سے پھیر دیا لوگوں کو۔ مگر تو سب باتوں میں ہوشیار رہنا، مگر تو آپ نے نہیں ان باتوں پر چلنا۔ جب آپ نے بچپن سے سیکھ لیا کہ بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے، کوئی ہمیں کچھ بھی کہے تو آپ نے کہنا نہیں، ہم نے تو بچپن سے سیکھا ہے، ہم کیوں آپ کی کہانیوں پر، آپ کی گھڑی باتوں پر عمل کریں۔ جب ہم نے کرنا ہے تو اچھا سچائی پر چلنا ہے تو ہم ایسا کامیابی حاصل کریں تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ قائم رہنا ہے، اپنی خدمت کو کیا کرنا ہے؟ پورا کرنا ہے۔ آپ میں جو کام دیے گئے، اپنی خدمت جو ہمیں دی گئی ہے، جس کے مقصد کے لیے خداوند نے ہمیں چنا ہے، اس پر ہمیں کیا رہنا ہے؟ قائم رہنا ہے، کیونکہ میں اب قربان ہو رہا ہوں اور میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے۔ یعنی کہ اسے پتہ چل گیا کہ اب میں نے اس دنیا سے کیا ہونا ہے؟ رخصت ہو جانا ہے، قربان ہو رہا ہوں، اس کا مطلب یہ دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں، میں اچھی کشتی لڑ چکا۔ یعنی کہ وہ کہتا ہے کہ میں زندگی میں جتنا بھی وقت زمین پر گزارا ہے کہ میں نے اچھا گزارا ہے، میں اپنی سچائی سے ہٹا نہیں ہوں، میں قائم رہا ہوں۔ اور وہ ہمیں بھی تعلیم دے رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے کہ قائم رہنا ہے، آپ نے اچھی کشتی لڑنی ہے، میں نے دوڑ کو ختم کر لیا۔ یعنی کہ کہتا ہے میں نے اتنی زندگی گزارنی تھی وہ گزار لی، دوڑ کو ختم کر چکا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا۔ یعنی کہ میں ان گڑی باتوں پر کانوں کی کھجلی کی طرح نہیں چلا، میں تو صرف ایمان پر کیا رہا ہوں؟ قائم رہا ہوں۔ آئندہ کے لیے میرے واسطے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہوا ہے۔ یعنی کہ یہ دیکھیں، راست بازی سچائی کا تاج، وہ انعام رکھا ہوا ہے جو ایمانداروں کے لیے ہے۔ وہ کہتا ہے میرے لیے رکھا ہوا ہے، جب میں نے اچھی کشتی لڑی ہے تو میرے لیے ایمان ہے، خداوند نے میرے لیے ایمان رکھا ہے، آج میں وہ ایمان لینے کے لیے جا رہا ہوں، میرا وقت پورا ہو چکا ہے۔ جو عادل مصنف یعنی خداوند مجھے اس دن دے گا، اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ ان سب کو بھی جو اس کے ظہور کے آرزو مند ہے۔ کہتا ہے کہ جو عادل مصنف یعنی مجھے دے گا اس دن، جس دن خداوند نے دینا ہے مجھے ضرور دے گا، اور ان لوگوں کو بھی دے گا جن کے ایمان مضبوط ہے، جن لوگوں نے ایمان کے ساتھ زندگی گزاری ہے، جو ہٹے نہیں ہے کلام سے۔ یہ دیکھ کے وہ کہتا ہے کہ صرف میرے لیے ہی نہیں وہ انعام، زندگی کا تاج وہ میرے لیے ہی نہیں، ان ایمانداروں کے لیے بھی ہے جو سچائی کے ساتھ چلتے ہیں۔ آج ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آج ہم نے یہ پڑھنا ہے کہ سیکھنا ہے کہ ہاں آیا کیا ہم وہ ایماندار ہے جس تاج کو خدا یسوع مسیح نے ایمانداروں کے لیے، وہ تاج حاصل کرنے کے لیے قائم ہے، وہ اس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں جو ہمیں بچپن سے سکھائی گئی ہے۔ غور کریں ہمیں بچپن سے کیا سکھایا گیا، غور کریں خدا یسوع مسیح آسمان کو زمین پر چھوڑ کر کیوں آیا، جان کس لیے دی، کیا کہہ رہا تھا ہمیں مختلف تمثیلوں میں۔ آج ان باتوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ میں معذرت چاہتی ہوں
اگر آپ کو کوئی بات بری لگی ہو تو اگر اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا. خداوند ہم سب کے ساتھ ہو. خداوند ہم سب کو بہت برکت دے. آمین.